अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स एंड सब्सक्राइबर्स, मैं हूं एस्ट्रोलॉजर जवाद सिप्तैन। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आप सब लोगों के लिए आसानियां पैदा फरमाए। जो मेरे न्यू व्यूवर्स हैं, हमारे ओल्ड व्यूवर्स, हमारे करीबी लोग, दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार जो भी परेशान है, अल्लाह ताला आप सब लोगों की परेशानियों को दूर फरमाए, आप सबके कामों में आसानियां पैदा फरमाए। ऐसे ही सबको अपनी दुआओं में याद रखना चाहिए। अल्लाह ताला कभी भी किसी भी वक्त आपकी दुआ कबूल फरमा सकता है। तो आज का जो हमारे मेन इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, पहला इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो है वो ये है कि जो इस वक्त जंगी सूरत हाल बनी हुई है इंडिया पाकिस्तान की, उसका सितारों से रिलेटेड क्या मुस्तकबिल है। दूसरा जो हमारा टॉपिक है वो है मरकरी, जिसको हम लोग कहते हैं अतारत, उसकी जो पोजीशन तब्दील होगी 6 मई 2025 को। दूसरा टॉपिक ये है हमारा। तो मेन इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो आजकल एक हॉट टॉपिक भी बना हुआ है यूट्यूब पे कि जो इस वक्त जंगी सूरत हाल बनी हुई हैं और इंडिया पाकिस्तान के ऊपर जंग के जो है जो साए मंडला रहे हैं, उसका क्या मुस्तकबिल है, सितारों के रिलेटेड उसके क्या मुस्तकबिल रहेगा। तो मैं आपसे ज़रूर आज इस टॉपिक पे बात करूँगा और सितारों से रिलेटेड बात करूँगा। कोई भी इसमें अपनी कोई पर्सनल राय नहीं है मेरी कि मैं अपनी पर्सनल राय से आप लोगों को बताऊँ। मैं सितारे का फार्मूला और उससे रिलेटेड मैं आप लोगों को ज़रूर इस बारे में आगाह करूँगा। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और हमारे टॉपिक के बारे में हमें बताइएगा कि हम कौन से टॉपिक पे वीडियोस बनाए करें। आप लोगों की राय हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अपनी डिटेल्स भी हमसे ज़रूर शेयर करिएगा, जिसमें नेम, डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ और प्लेस ऑफ बर्थ आप लोगों ने कमेंट करना है। और जायचा बनवाने के लिए स्क्रीन पर नंबर मौजूद है, आप हमसे रब्ता कर सकते हैं और अपना जायचा बनवा सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और बात करेंगे आज हम अपने दो टॉपिक की। तो ज़रूर इसको हमारे चैनल को लाइक करिएगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले टॉपिक की बात करते हैं जो इस वक्त जंगी सूरत हाल बनी हुई है पाकिस्तान और इंडिया की, और हमारे ऊपर जंग के साए मंडला रहे हैं दोनों ममालिक पे। तो सबसे पहले तो मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला अमन कायम रखे और ऐसी कोई भी जंगी सूरत हाल ना बने जिससे हमें भी परेशानियों का सामना हो और दूसरे ममालिक के जो लोग हैं, मुसलमान हैं हमारे वहाँ भी, तो उनके ऊपर भी परेशानियों का सामना ना हो। जंगी सूरत हाल इस वक्त क्यों बनी हुई है? क्योंकि इस वक्त 3 सितारे 12वें घर में मौजूद हैं। मतलब छठा, 8वां और 12वां घर जो है वो ख़राब होता है। और हम पाकिस्तान के जो डेट है 13 अगस्त 1947 रात 12 बजे, जैसे 14 अगस्त लग गई थी, तो हम जो तारीख लेते हैं उसके मुताबिक जो असेंडेंट लेते हैं वो हम एरीज़ लेते हैं, जिसको हम लोग हमल भी कहते हैं। हम मोस्टली पाकिस्तान का जो असेंडेंट बनाते हैं, पाकिस्तान का असेंडेंट एरीज़ बनता है। और एरीज़ से रिलेटेड जो है इस वक्त सूरत हाल बड़ी ख़राब बनी हुई है, जो कि 3 सितारे जिसमें ज़ोहल, अतारत, ज़ोरा, ये 3 सितारे जो है और साथ साथ राहु भी जो है वो चौथे 4 सितारे 12वें घर में मौजूद हैं, जिस वजह से इस वक्त सूरत हाल बड़ी नाजुक बनी हुई है। लेकिन इस वक्त इस साल में पाकिस्तान और इंडिया की कोई जंग की सूरत हाल नज़र नहीं आ रही है जो कि बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। मतलब एक्सट्रीम की जो है कोई जंगी सूरत हाल नज़र नहीं आ रही है, ना इस वक्त कोई जंग के माहौल वगैरह जो है वो नज़र आ रहा है पाकिस्तान इंडिया का। अलबत्ता मैं आप लोगों को ये ज़रूर बता सकूं कि 2025 और 26 में छोटी छोटी जंगें दुनिया में फाइनेंशियली और मुस्लिम्स की, ये जो छोटी छोटी जंगें जो हैं वो जारी रहेंगी और फाइनेंस का भी कोई बड़ा जो है वो जंग वगैरह दुनिया में हो सकती है और ये छोटी छोटी जंगें जारी रहेंगी। लेकिन पाकिस्तान और इंडिया की जंग का जो सूरत हाल है वो इस वक्त नहीं बनी हुई है। मरकरी जो है वो 6 मई 2025 को अपनी पोजीशन तब्दील करके असेंडेंट में आ जाएगा। कुछ टाइम में वीनस भी अपनी पोजीशन तब्दील करके जो है वो असेंडेंट में आ जाएगा। तो सूरत हाल जो है वो काबू होना शुरू हो जाएगी। फ़िलहाल कोई बड़ी जंग का माहौल वगैरह जो है वो नज़र नहीं आ रहा है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अमन कायम रखे, वरना सूरत हाल बड़ी ख़राब हो सकती है सबके लिए। और हम अपनी फ़ौज के साथ भी हैं और इंशाअल्लाह ताला अगर ऐसा कुछ होता है तो हमारी फ़ौज इतनी मजबूत है कि वो इसका लड़ने का सामना कर सकती है। लेकिन
فی الحال فی الفور کوئی جنگی صورتحال وغیرہ انڈیا پاکستان کی نظر نہیں آ رہی ہے. ستاروں کی پوزیشن کچھ ٹائم میں تبدیل ہوگی تو یہ پوزیشن جو ہے وہ یہ جو صورتحال ہے جنگی صورتحال یہ ڈاؤن ہونا شروع ہو جائے گی. اور اب ہم بات کریں گے اپنے دوسرے ٹاپک کی, مرکری کی بات کریں گے. مرکری نے جو اپنی پوزیشن تبدیل کرنی ہے 6 مئی 2025 کو, اس کا کیا ریئیکشن ہوگا تمام 12 زوڈیک سائنز والوں کے لیے, ایریز سے لے کے پائسس تک. کیونکہ مرکری جب خراب پوزیشن میں ہوتا ہے, مرکری جب ریٹروگریڈ پوزیشن میں ہوتا ہے, مرکری جب ڈیبلیٹڈ پوزیشن میں ہوتا ہے تو یہ ایک ذہنی توازن اور ڈپریشن انزائٹی کا ماحول بنا کے رکھتا ہے. ماحول بنانے سے, کیونکہ دیکھیں جب یہ پائسز میں ہوتا ہے تو ڈیبلیٹڈ کا شکار ہوتا ہے, یہ صحیح پوزیشن میں نہیں ہوتا. تو اب یہ 6 مئی 2025 کو جیسے ہی پوزیشن تبدیل کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ, تو یہ ذہنی جو پریشانیاں ہیں اور ڈپریشن انزائٹی کا ماحول بنا ہوا ہے اس میں قدرے بہتر کمی آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ, اور معاملات میں بھی بہتری ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ پریشان ہیں, جن کے کاموں میں رکاوٹیں ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ وہ رکاوٹیں وغیرہ بھی ضرور دور ہوں گی, معاملات میں بہتری بھی ضرور آئے گی. اور جو لوگوں کے آپریشنز ہیں, ٹریٹمنٹ لینا چاہ رہے ہیں, تو وہ بھی 6 مئی 2025 کے بعد اپنے ٹریٹمنٹس وغیرہ بھی لے سکتے ہیں. اسپیشلی ایریز والوں کے لیے بہت اچھی پوزیشن میں ہوگا, ٹورس والوں کے لیے بہت اچھی پوزیشن میں ہوگا, جیمنائی والوں کے لیے بہت اچھی پوزیشن میں ہوگا. تو یہ موسٹلی برج والوں کے لیے 6 مئی کے بعد جو ہے وہ کافی اچھی پوزیشن میں اپنی جو ہے وہ انرجیز اپنی پازیٹیو ضرور دے گا. ٹورس والوں کے لیے امیدیں اور خواہشات پوری ہو سکتی ہیں, اور بڑے بہن بھائیوں کی طرف سے سپورٹ ہو سکتی ہے. سوشل میڈیا ورکرز کے لیے کافی زیادہ اچھا رہے گا. جیمنائی کی بات کریں تو 10ویں گھر میں آئے گا, اور 10واں گھر کاروبار کا گھر ہوتا ہے, اپنے ماں باپ سے ریلیٹڈ گھر ہوتا ہے, پولیٹیشین, گورنمنٹ سیکٹر سے ریلیٹڈ جو لوگ کام کرتے ہیں ان کے لیے, اسپیشلی اوور آل تمام جیمنائی والوں کے لیے پازیٹیو انرجیز وغیرہ لے کر آئے گا. کینسر والوں کے لیے 9th ہاؤس میں ہوگا, لک کے گھر میں, گڈ لک کے گھر میں, روحانیت کے گھر میں ہوگا. آلموسٹ پورے سب کینسر والوں کے لیے, جن کا اسینڈنٹ کینسر ہے, ان کے لیے بھی پوزیشن اچھی ہوگی. لیو والوں کے لیے 12ویں گھر میں ضرور 8ویں گھر میں ضرور موجود ہوگا, جو کہ اچھا گھر نہیں ہے. تو لیو والوں نے ہری چیز کا صدقہ دینا ہے ایوری ویڈنسڈے, اور یا علیو یا عظیمو 573 ٹائمز آپ لوگوں نے اس کی تسبیح کرنی ہے. اور ایمرلڈ کا اسٹون آپ لوگوں نے ویئر کرنا ہے, آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا رہے گا. سنبلا والوں کے لیے 7th ہاؤس میں ہوگا, تو رشتوں کی پوزیشن بن سکتی ہے. اگر آپ لوگ شادی کرنا چاہ رہے ہیں, کوئی ڈیٹ فکس کرنا چاہ رہے ہیں, نکاح کرنا چاہ رہے ہیں, تو 6 مئی کے بعد آپ لوگ اپنی جو ہے وہ ڈیٹ وغیرہ بھی رکھ سکتے ہیں, شادی وغیرہ بھی کر سکتے ہیں. لبرا والوں کے لیے 6th ہاؤس میں آئے گا, صحت کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے, خاندان والوں کی طرف سے بہت زیادہ محتاط رہنا ہے, اور زیادہ تر آپ لوگوں نے قرضوں سے بہت دور رہنا ہے, لون ڈیپٹ سے کافی زیادہ دور رہنا ہے. تو آپ لوگوں نے بھی ہری چیز کا صدقہ دینا ہے بدھ والے دن, یا علی ہو یا عظیم ہو کہ آپ لوگوں نے ورد کرنا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں نے کوئی اسٹون پہنا ہے تو ایمرلڈ کا اسٹون ویئر کر سکتے ہیں. اسکارپیو والوں کے لیے بہت اچھی پوزیشن رہے گی, 5th ہاؤس میں آئے گا, اور اس سے آپ لوگوں کے ملک سے باہر سے کوئی ٹریولنگ وغیرہ ہو سکتی ہے. ایجوکیشن پوائنٹ آف ویو سے بہت اچھا رہے گا. ان ایوری سیکٹر مرکری آپ لوگوں کو سپورٹ کرے گا, ڈپریشن انزائٹی کو دور کرے گا. اور اس کے بعد کریں گے سیکریٹریٹس والوں کے لیے بھی بہت اچھی پوزیشن میں آئے گا, 9th ہاؤس میں آ جائے گا, اس سے بھی آپ لوگوں کی پوزیشن بہت اچھی ہو جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ, بہت زبردست پوزیشن بن جائے گی, اور آپ لوگوں کے معاملات میں بھی بہتری آئے گی. ایسے ہی کیپریکون والوں کے لیے بھی پوزیشن بہت اچھی رہے گی, آپ لوگوں کے معاملات, حالات, واقعات میں بہتری آئے گی, اور آپ لوگوں کے کاموں میں بھی آسانیاں ضرور ہوں گی. ایکویریس والوں کے لیے کوئی اچھی خوشخبری وغیرہ مل سکتی ہے, معاملات میں آپ لوگوں کے کوئی ایگزامز وغیرہ ہیں تو اس میں بھی آپ لوگوں کو کامیابی مل سکتی ہے. کوئی ٹریولنگ وغیرہ کسی دوسرے شہر یا ڈومیسٹک ٹریولنگ وغیرہ بھی متوقع ہو سکتی ہے. تو اوورآل تمام سیکٹرز میں ایکویریس والوں کو بھی فائدہ ہوگا. پائسز والوں کے لیے بھی الحمدللہ پوزیشن بہت اچھی رہے گی, اسینڈنٹ سے جو اپنی پوزیشن تبدیل کرے گا, اور آپ لوگوں کے حالات میں بھی بہتری آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ. تو مرکری کا جو ٹرانزٹ ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ وہ بہت اچھا رہے گا لیو والوں کے لیے, لبرا والوں کے لیے. ان 2 برج والوں کو جو ہے وہ کافی زیادہ محتاط رہنا ہوگا. ان کے لیے میں نے ریمیڈیز بھی آپ لوگوں کو بتائی ہیں, آپ لوگ ریمیڈیز ضرور کریں, اور اپنے معاملات کو ضرور
جو ہے وہ دیکھ کے چلیں، انویسٹمنٹس نہ کریں جن کے لیے مرکری جو ہے وہ خراب پوزیشن میں آ رہا ہے، تو وہ انویسٹمنٹس نہ کریں تو زیادہ اچھا رہے گا۔ تو آپ لوگ اپنا جو ہے بھرپور خیال رکھیں اور اپنے معاملات کو ضرور آگے لے کے جائیں، صدقات ضرور دیں، بڑائی ضرور کریں، تسبیحات ضرور کریں، سٹون ضرور پہنیں، اور صدقات کا جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ استعمال کریں تاکہ آپ لوگوں سے پریشانیاں اور معاملات دور ہوں، ڈپریشن انزائٹی میں کمی آئے، صحت میں بہتری آئے۔ تو آج کا ہمارا ٹاپک تھا، پہلا ٹاپک جو ہے وہ جنگی صورتحال تھی، اس کے اوپر بھی میں نے بات کی۔ دوسرا مرکری کی جو پوزیشن تھی اس کے اوپر بھی بات کی۔ تو یہ ہمارے آج کے ٹاپک تھے، اور میں نے یہ جو بھی آپ لوگوں کو بتایا، پوزیشن سے بتایا ستاروں کی، جو بھی ستاروں کی پوزیشن تبدیل ہو رہی ہے اور بن رہی ہے، اس سے میں نے آپ لوگوں کو آگاہ کیا ہے۔ تو اس کے علاوہ اگر آپ لوگ اپنا پرسنل ہوروسکوپ بنوانا چاہ رہے ہیں تو اسکرین پر نمبر موجود ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اپنا پرسنل ہوروسکوپ بنوا سکتے ہیں، جس میں اپنی شادی اور اپنا کاروبار، ٹریول، جو بھی آپ لوگ پوچھنا چاہ رہے ہیں پوچھ سکتے ہیں۔ تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا، ویڈیو کو ضرور لائک کریے گا۔ اللہ نگہبان۔